बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। ख़वातीन और हज़रात, आज की सबसे बड़ी खबर DGISPR का इंटरव्यू, जिसमें वो कहते हैं कि फील्ड मार्शल साहब का सदर बनने का कोई प्लान नहीं है, कोई इरादा नहीं है, खबरें बेबुनियाद हैं। ये खबरें काफ़ी वक्त से गर्दिश कर रही हैं, लेकिन गर्दिश कर रही हैं। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि 27वीं तरमीम से कुछ सदारती निज़ाम लाने की बातें हो रही हैं। सारी गॉसिप्स हैं, सारी रूमर्स हैं, कयास आ रही हैं, इन्हें कहा जाए तो गलत ना होगा, जिनकी तरदीद आज हमारे DGISPR जनरल अहमद शरीफ साहब ने अपने इंटरव्यू में कर दिया। आज के प्रोग्राम में हम इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन लोग हैं जो ये अफवाहें फैला रहे हैं, क्या उनके टारगेट्स हैं, क्यों ये अफवाहें फैलाई जाती हैं, उसे क्या हासिल करते हैं वो, और हमारे ISPR के DG साहब ने जो पैगाम दिया है इससे क्या ये अफवाहें ख़त्म हो जाएंगी। आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। साथ साथ एक और इम्पॉर्टेंट इशू जो मैं आज डिस्कस करना चाहता हूँ पाकिस्तान का, जिसे उठाया है आज हमारे वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने। ख्वाजा आसिफ साहब ने ट्विटर पर जो बयान दिया है, उसको अगर मैं एक जुमला सबसे इम्पोर्टेंट उसका समझूँ तो वो ये है कि इस पाक सरजमीन को हमारी ब्यूरोक्रेसी नापाक बना रही है। ब्यूरोक्रेसी को आप जानते हैं, जब उन पर तनकीद की जाती है, बहुत सारे सियासतदान उनके बारे में बातें करते हैं, तो उन्हें बाबू के लक़ब से भी पुकारा जाता है कि इस्लामाबाद में बैठे बाबू। हकीकतन तो ये बाबू पूरे पाकिस्तान में बैठे हुए हैं। और जो स्टेटमेंट दी है ख्वाजा आसिफ साहब ने, उसके मुताबिक पाकिस्तान के 50% से ज़ायद ब्यूरोक्रेट्स, गवर्नमेंट सर्वेंट्स, सरकारी मुलाजिम दोहरी शहरियत के हामिल हैं, डुअल नेशनलिटी रखते हैं, और उन्होंने पुर्तगाल में प्रॉपर्टीज़ खरीद ली हैं। शहरियत के लिए अप्लाई करने का प्लान पूरा है। वो पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, करप्शन ऐसी कर रहे हैं कि जो वो बचाते हैं, जो उनका बचा कुचा होता है, वो सियासतदान खाते। मैं नहीं कह रहा, वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने अपने ट्वीट में कहा है कि ब्यूरोक्रेट्स का जो बचा कुचा होता है वो सियासतदान खाते हैं। अंदाजा कीजिए कि ये ब्यूरोक्रेसी किस तरह इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर रही है, और कोई इसको रोकने वाला नहीं है। आखिरी को ब्यूरोक्रेट आपके दिमाग में आता है कि जिसको कोई बड़ी सजा हुई हो, करप्शन चार्जेस पे सजाए मौत दी हो, कि इसने मुल्क को, कौम को इतने अरबों का नुकसान पहुंचाया है। हमारे ख्वाजा आसिफ साहब अपने ट्वीट में ये भी कहते हैं कि साबिक वज़ीर आला बुज़दार इमरान खान की हुकूमत में उनका एक बड़ा खास ब्यूरोक्रेट था। वो तो अपनी बेटियों की शादी में 4 अरब रुपए नजराना वसूल करके इस वक्त बाहर बैठा हुआ रिटायर्ड जिंदगी एंजॉय कर रहा है। हम छोटे थे तो ब्यूरोक्रेट छुपाते थे अपना पैसा कि हम पकड़े ना जाएं। आज जब हम बड़े हो गए हैं, अब उम्र के इस हिस्से में आ चुके हैं, तो नजर आता है कि पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स दंदनाते फिरते हैं मर्सिडीजों में, बड़ी बड़ी गाड़ियों में, 15-20 करोड़ की उनके पास गाड़ियां होंगी, 10-15 बंगले होंगे, दुनिया भर में प्रॉपर्टीज होंगी। कोई उनको पकड़ेगा नहीं, कोई उनको पूछेगा नहीं। मुल्क का वफाकी वजीर उनके बारे में ट्वीट करेगा, लेकिन उनको कोई हाथ डालने वाला नहीं है, क्योंकि वो इतने स्ट्रांग है। सोचने की जरूरत है। मैं ये डिमांड भी करूंगा इनफैक्ट इस ट्वीट के बाद कि हमारे फील्ड मार्शल साहब जिन्होंने मईशत को बेहतर करने के लिए SIFC बनाई, हमारे फील्ड मार्शल साहब जिन्होंने मुल्क की बका के लिए, मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए इतने इकदाम किए, हमारे फील्ड मार्शल साहब जिन्होंने डिप्लोमेसी के फ्रंट के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप से डायरेक्ट मुलाकातें करके पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बेहतर फैसले करवाए, खित्ते के मुस्तकबिल के लिए बेहतर फैसले करवाए, इंडिया को नानी याद दिलाई, वही हमारे फील्ड मार्शल साहब इस वक्त अगर चाहें तो एक सेकंड में पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी को सीधा कर सकते हैं। हमें याद है कि पहले डॉलर किस तरह ऊपर नीचे जाया करता था, और फिर हमारे फील्ड मार्शल साहब ने इंटरवीन किया, और आज डॉलर जो है 2, 4, 5, 10, 15 पैसे से ज्यादा ऊपर नीचे नहीं जाता, वो भी इंटर बैंक की वजह से। मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, उम्मीद करूंगा, दुआ करूंगा, अपील करूंगा सिपा सालार से कि वो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी को लगाम डालें, और ये जो हजारों अरब का टीका हर साल ये ब्यूरोक्रेसी चोरी करके पाकिस्तानियों के टैक्स पेयर का पैसा लेकर बाहर चले जाते हैं, पोर्चुगल और दुनिया भर में, दुबई में प्रॉपर्टीज खरीदते हैं, उनको पकड़ें, कोई उनको सजाए इबरत बनाए, निशाने इबरत बनाए, उनको ऐसी सजा दें कि लोग याद रखेंगे। ऐसा ना हो कि हम ये चोरी करें और उस तरह हमारा भी हाल हो जाए। खुदारा खुदारा खुदारा, क्योंकि हमारी असेंबली जो काम कर रही है वो भी हैरत अंगेज है, अनबिलीवेबल है। आज बिल पास हो गया है सेनेट के बाद नेशनल असेंबली से भी, औरत को सरेआम बरहना करने और हाईजैकर को पनाह देने पर सजाए मौत खत्म करने के लिए सेनेट के बाद आज कौमी असेंबली ने भी बिल मंजूर कर लिया है। ये बिल पेश किया गया JUI की रुकन आलिया कामरान की जानिब से, और इसके अंदर कौमी असेंबली ने फौजदारी कवानीन में तरमीम मंजूर कर ली है, और आलिया कामरान की तहरीक की हिमायत में वोट दे दिया हुकूमती अरकान ने, और फिर डिप्टी स्पीकर की जानिब से भी हैरत का इशारा दिया गया, और उन्होंने दोबारा ऐवान में वोटिंग कराई। सोचिए कि दोबारा वोटिंग करवाई गई कि शायद कोई गलती हो गई हो, शायद कोई मिस्टेक हो गई हो, लेट्स रीचेक एवरीथिंग। मालूम पड़ा नहीं, कोई गलती नहीं हुई है। यहां तक कि हमारे जो वजीर साहब थे, वजीर कानून साहब, उस वक्त वो हक्का बक्का रह गए।
اندازہ کیجئے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس طرح کے گناہوں کی سزا تو سزائے موت ہی بننی چاہیے تھی، لیکن آج ہماری قومی اسمبلی نے یہ سزا ختم کر دی ہے، سزائے موت اب نہیں رہی ہے۔ اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے آج کے پروگرام میں۔ وداؤٹ اینی فردر ڈیلے اپنے مہمانوں کا تعارف کرنا چاہوں گا۔ سیدہ شیلا رضا صاحبہ کو فرام پاکستان پیپلز پارٹی کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، بہت مشکور ہوں میڈم آپ کے وقت کے لیے، شکریہ۔ عائشہ بانو صاحبہ فرام پاکستان تحریک انصاف، عائشہ صاحبہ تھینک یو سو ویری مچ فار یور ٹائم۔ علی گور بلوچ صاحب ہمیشہ اپنا وقت دیتے ہیں، میں بہت مشکور ہوں بلوچ صاحب آپ کے وقت کے لیے، جزاک اللہ خیر۔ شیلا رضا صاحبہ آپ سے شروع کرنا چاہتا ہوں، آپ کی نظر میں کیا وجہ ہے کہ یہ بات دوبارہ کہی گئی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی جانب سے کہ فیلڈ مارشل صاحب کا صدر بننے کے حوالے سے جو اس وقت ماحول بنایا جا رہا ہے وہ بالکل بے بنیاد ہے، یہ خبریں غلط ہیں، جھوٹی خبریں قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں؟ آپ کی نظر میں یہ باتیں کیوں اس طرح پھیل رہی ہیں اور کیوں ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو تردید کرنی پڑ رہی ہے؟ میڈم شیلا رضا صاحبہ۔ اچھا، بہت شکریہ آپ کا طلحہ۔ اور جہاں تک ڈی جی آئی ایس پی آر کو تردید کرنے کی بات ہے تو کچھ ہفتے پہلے، 1 سے 2 ہفتے پہلے، شاید 2 ہفتے پہلے، دو ہمارے جرنلسٹ ہیں ان کی طرف سے یہ انکشاف ہوا تھا، اعزاز سید اور کامران شاہد کی طرف سے غالباً، کہ زرداری صاحب کو ہٹایا جا رہا ہے۔ اور اس میں پھر جو نئی نہریں ہیں اس کے حساب سے بھی بات ہوئی تھی کہ شاید ایک مختلف جگہ سے اس پہ بات ہوئی تھی، انہوں نے نہیں کی تھی، کہ وہ جو نہریں نکالنے کا معاملہ ہے اس کے اوپر جو ہے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ صدر جو ہے، اگر نہروں والا بھی معاملہ ہوتا تو صدر تو اس میں کچھ نہیں کر سکتے نا، ایک اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ اور پنجاب کے صوبے میں یہ نہریں نکالی جانی تھیں اور پنجاب کی کیبنٹ میں بھی یہ معاملہ نہیں آیا تھا، تو آئی تھنک یہ بحث تو بے معنی ہو گئی۔ اب کس طرح سے یہ باتیں ہو رہی ہیں، کچھ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں ہر طرح کے لوگ ہیں اور پھر وہ بات کو بلا تبصرہ کہہ دیتے ہیں، مذہب، کرکٹ، سیاست، اس پہ جس کا جو دل چاہتا ہے وہ بہت آرام سے بات کر لیتا ہے۔ تو یہ ایک بات ٹاک آف دا ٹاؤن بنی اور فائنلی اس کی تردید کرنی پڑی، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے اور ملک میں جو ڈیموکریسی ہے اس کی وجہ سے انٹرنیشنلی جو ایج مل رہی ہے طرح سے نہیں رہا تو پریشانی ہوگی۔ تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے کہ انہوں نے تردید کر دی، لیکن ایسے ضرورت نہیں تھی۔ بالکل ٹھیک۔ علی گور بلوچ صاحب، جس طرح شیلا صاحبہ نے بھی کہا، یقیناً 2-2.5 ہفتے پہلے یہ معاملہ شروع ہوا تھا، پھر سب لوگ بھول بھی گئے تھے، اس کے بارے میں زیادہ بات ٹیلی ویژن پہ نہیں ہو رہی تھی، پر اب کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی یہ بیان آ گیا ہے تو ایوری ون ول آف کورس ڈسکس اٹ۔ آپ کی نظر میں وائی واز اٹ امپورٹنٹ ایٹ دس آور کہ یہ اسٹیٹمنٹ جاری کی جائے؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بالکل شیلا رضا صاحبہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ وضاحت کی ہے کہ کن لوگوں نے یہ خبر جو ہے وہ مطلب چلائی اور ان کے پاس ان کے کیا سورس تھے اور کس سورس سے انہوں نے وہ بات کی، وہ تو ایک الگ ٹاپک ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایس پی آر کی طرف سے جو تردید آئی ہے، ظاہر ہے یہ ان کا ادارہ ہے اور اس میں ہمارے جو آرمی چیف ہیں فیلڈ مارشل عاصم صاحب، ان کا چونکہ نام آیا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے انہوں نے بھی وضاحت کر دی۔ اور ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اچھا کیا، وضاحت کر دی۔ ظاہر ہے کہ وہ جس وثوق کے ساتھ یہ باتیں کی جا رہی تھی اور جس طرح سے یہ ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی تھی، اور میں نے ابھی بھی اکا دکا جگہ پر مختلف ٹی وی چینل پر اور مختلف جو سوشل میڈیا پہ بھی لوگ ہوتے ہیں ان میں بھی ابھی بھی لوگ اس بات پہ تبصرہ کرتے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک خوشائن بات ہے۔ سر وہ تو کہتے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم ہی صدارتی نظام کے لیے رہی ہے۔ ہاں، وہ میرا خیال ہے کہ ویسے تو پارلیمان کا کام قانون سازی کرنا ہے، اور شیلا رضا صاحبہ خود اس ظاہر ہے کہ پارلیمان میں بیٹھی ہیں، اور وہ 27ویں ترمیم بھی آ سکتی ہے، 28ویں بھی آ سکتی ہے، 30ویں بھی آ سکتی ہے، وہ ان کا کام ہے۔ جو بھی قانون ملک کے لیے بہتر ہو، قانون سازی ملک کے لیے بہتر ہو، ترمیم ملک کے لیے بہتر ہو، یہ ایک الگ بحث ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا 1973 کا آئین تھا جو اب ترمیم کی گئی ہے،
جس طرح سے اس آئین کو توڑا موڑا گیا اس کو اس کی اصل شکل کے قریب تر کرنے کے لیے یہ 26ویں ترمیم تھی. ہاں اس کے کچھ لوگ چونکہ بینیفیشری نہیں ہو پا رہے تھے، جس طرح سے وہ اپنے پسند کے عدلیہ کے ذریعے فیصلے لیتے تھے، جس طرح سے وہ فائدے اٹھاتے تھے، جس طرح سے انہوں نے پاکستان میں آگ لگائی اور وہ یہ سمجھتے تھے آگ لگانے کے بعد 8 منٹ میں ان کی 8 ضمانتیں ہو جائیں گی، جس طرح سے جن لوگوں نے ایک ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے آپ کو پتہ ہے کہ ملک کا آئین توڑا تھا، تو میں سمجھتا ہوں ان لوگوں کے لیے دشواریاں ضرور ہوں گی. ہو سکتا ہے ان کی نظر میں یہ ترمیم جو ہے یہ آئینی ترمیم نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس آئین سے قریب تر ہے. اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ 27ویں ترمیم نہیں آئے گی. اگر آئے اور کوئی اچھی ترمیم ہو جس پر تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیا جائے تو لانے میں کوئی حرج نہیں. اگر ضرورت ہوگی تو ضرور آ جائے گی، اگر نہ ضرورت ہوئی تو نہیں آئے گی. ویسے قائد اعظم نے تو صدارتی نظام ہی دیا تھا اس ملک کو، اگر آپ کو یاد ہو سر. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پارلیمان کا کام ہے فیصلہ کرنا. قائد اعظم کوئی بھی پارلیمان ہو وہ صدارتی جمہوری نظام ہونا چاہیے، چاہے وہ صدارتی ہو یا پارلیمانی ہو. اس کا اختیار مجھے اور آپ کو نہیں ہے، اس کا پارلیمان کو ہے، اور اس کا ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ طریقہ کار کیا ہے. یہ پارلیمان کا کام ہے کہ وہ اس پر فیصلہ کرے. جن پارٹیز کے پاس مینڈیٹ ہے وہ اس چیز کا فیصلہ کرے کہ وہ کون سا. لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی کوئی یہ صدارتی نظام لانے والی بھی ایک بحث کی حد تک کی ہے، اور یہ بحث ہر دور میں ہوتی رہی ہے فرینکلی اسپیکنگ. یہ آج کی نہیں ہے، یہ پچھلے 30-40 سال سے تو ہم بھی سن رہے ہیں کہ جناب صدارتی نظام آئے گا، صدارتی نظام آنا چاہیے. لیکن آج کی پارلیمان اگر یہ سمجھے کہ وہ اس میں کوئی ترمیم کرنا چاہتی تو وہ اس میں بااختیار ہے. بالکل ٹھیک. الاؤ می سر، عائشہ صاحبہ کافی دیر سے ویٹ کریے. بلوچ صاحب سوری، بالکل پوائنٹ ٹیکن سر. عائشہ بانو صاحبہ، یور ویوز آن دا ہول سچویشن میڈم. دیکھیں سب سے پہلے تو بات یہ کہ یہ پرسیپشن جو ہے یہ خود ہی اسٹیبلشمنٹ نے ایک لوگوں کو دلوائی ہے. اس میں نہ یہ آپ کا رول تھا، نہ ہمارا رول تھا، نہ پبلک کا کوئی رول تھا. یہ پرسیپشن تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ صحافی جنہوں نے خبر چلائی تھی اور بیکڈ بائی اسٹیبلشمنٹ. نہیں، آئی ایم ناٹ سیئنگ دس. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں یہ پرسیپشن بنا جو ہے، پرسیپشن بنانا الگ بات ہے. وہ پرسیپشن دیکھیں کیسے بنا ہے. پرسیپشن ایسے بنا ہے کہ آپ مجھے کوئی ایک ادارہ بتا دیں جو کہ انڈیپینڈنٹ ہے، آپ مجھے کوئی ایک ادارہ بتا دیں جو کہ انڈیپینڈنٹ ہو کے اسٹرینتھن کرانے کے بجائے اس کو کمزور نہیں کیا گیا. چاہے وہ آپ کا الیکشن کمیشن، دیکھیں سیاستدان کا کام جو ہے وہ سب سے پہلے کیا ہوتا ہے، آپ کی پارلیمنٹ سے لے کر، آپ کے الیکشن کمیشن سے لے کر، آپ کی جوڈیشری سے لے کر، آپ کی بیوروکریسی سے لے کر، ابھی جو ریسنٹلی ڈی ایم جی کا ہم نے جو سنا ہے، تو بات یہ کہ آپ مجھے بتا دیں کہ کون سا ایسا ادارہ ہے جو کہ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہا ہے. اور اگر جو یہ پرسیپشن بننے جا رہا ہے تو یہ پرسیپشن نہ اس میں آپ کا کوئی کردار ہے نہ میرا کوئی کردار ہے، یہ ان کی اپنی انٹرفیئرنس ہے. دیکھیں جوڈیشری الگ چیخ رہی ہے کہ ہمارے گھروں میں آفیسز میں کیمرہ ویڈیوز لگائی گئی ہیں. پولیٹیشنز الگ چیخ رہے ہیں کہ جی ہمارے گھروں میں ویڈیوز اور کیمراز لگائے گئے ہیں. آپ کا بیوروکریسی جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، آپ کا ڈی ایم جی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، آپ کا الیکشن کمیشن انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. تو آپ مجھے بتا دیں کہ ایک آپ تو ہم سے سوال پوچھ رہے ہیں نا، آپ عام پبلک سے پوچھیں اینڈ آسک دیئر پرسیپشن کہ وہ کیا سوچتے ہیں. وہ آپ کو کیا بتائیں گے کہ وہ کیا ان کے دماغ میں. دیکھیں ہمارے ساتھ تو جو ہو رہا ہے وہ تو ہو رہا ہے، وہ تو ہم بھگت رہے ہیں. اینڈ ٹو بی ویری آنیسٹ وی ہیو بیکم ریزیلینٹ ناؤ. بٹ دا پرابلم از کہ جب ان کی باری آئے گی تو یہ یاد رکھیں. گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، بات کریں گے مقننہ کی. ایوان کے اندر نئی قانون سازی کی گئی ہے، اس پر سوال پوچھنا چاہوں گا اپنے مہمانوں سے. عائشہ صاحبہ میں راؤنڈ 2 کا آغاز بھی آپ ہی سے کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ ابھی بلوچ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ پارلیمان کو جو قانون سازی ملک کے لیے بہتر لگتی ہے وہ کرتی ہے. تو آج جو پاکستان کے مقننہ نے فوجداری قوانین میں ترمیم کی ہے، جس کے بعد عورت کو سر عام برہنہ کرنے والا اور اس کے ہائی جیکر کو پناہ دینے والے کو اب سزائے موت نہیں ملے گی، ہلکی سزا ملے گی. آپ کی نظر میں کیا یہ ترامیم ملک و قوم کے وسیع تر مفاد میں کی گئی ہے یا کچھ اور میڈم؟
देखिए बात यह कि मैंने तो पिछले हम लोग अगर 2-3 सालों से देखें तो जितनी भी लेजिस्लेशंस हो रही हैं वो किसी एक खास स्पेसिफिक ग्रुप को प्रोटेक्ट करने के लिए हो रही हैं, चाहे वो 26वीं तरमीम थी, 26वीं तरमीम से पहले भी अगर कोई आया और उसके बाद भी अगर कोई आएगा, तो आप यकीन करें कि इसमें तो रेस्ट अश्योर कि जो भी चीजें हो रही हैं वो एक खास स्पेसिफिक ग्रुप, एक खास स्पेसिफिक तबके को प्रोटेक्ट करने के चक्कर में और या फिर अपने लिए कोई रास्ता निकालने के चक्कर में है। दूसरा यह है कि खवातीन के साथ जो ऑलरेडी पिछले 2 सालों में हो रहा है और जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान में खवातीन के साथ, आप यकीन करें कि वी हैव बिकम अ जोक। हमारी तो वो जो कहते हैं 75 साल की जो सियासत, जो कि डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस, एनजीओस, आईएनजीओस, सिविल सोसाइटी जो कि मर गई खवातीन को एक खास लेवल तक लाने के चक्कर में, जो कि खवातीन को एक खास, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू पॉलिटिक्स, खवातीन को सियासत में कहीं लाने के लिए, तो आप यकीन करें कि जो पिछले 2-3 सालों में खवातीन के साथ और खास तौर पे हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के साथ, लाइक आई सेड, इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। हम तो गुजार रहे हैं जो गुजार रहे हैं, लेकिन ये याद रखें कि हमारे बाद जो आएंगे और उनके साथ जो होगा, अल्लाह ना करे, अल्लाह कभी भी ना करे, बट दिस इज द फोरकास्ट इज कि ये यहाँ पर अखीर नहीं होगा। तो जिस तरीके से खवातीन को, जिस तरीके से 75 साल की एनजीओज और आईएनजीओज और सिविल सोसाइटी और लोगों ने, शैला रजा साहिबा खुद जो है बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे रह चुकी हैं, कॉकसेस में रह चुकी हैं, आई एम श्योर उनको खुद पता है कि खवातीन के हकूक के लिए कहाँ कहाँ पर लोगों ने क्या क्या एफर्ट्स नहीं की। बिल्कुल जो इस तरह की जो लेजिस्लेशन होती है, ये ना सिर्फ ये कि आपने अपने पाकिस्तान में खवातीन के लिए और उनके हकूक पे आप वार कर रहे हैं, बट यूर ऑल्सो आप अपने मुल्क को डिफेमेशन की तरफ लेकर जा रहे हैं। देखें ये बदनामी है, बजाय ये कि आप उनके लिए सख्त कवानीन वो करें, आप और इस तरह की लीनियंसी देकर पाकिस्तान में खवातीन को क्या प्रोटेक्शन दे रहे हैं। पहले तो आपने खवातीन को पॉलिटिकल एरिना से एक किस्म के निकालने की पूरी प्लानिंग की हुई है, बाय हरासमेंट, आए दिन खवातीनों के घरों में घुस के उनको घसीटना, बालों से पकड़ के घसीटना। तो जो इतनी 75 साल की जो पूरी ख्वारियां थी, आप मुझे बताएं, खुद मैं शैला रजा साहिबा खुद एक खातून है, आई एम अ फीमेल, वुड यू वांट योर डॉटर और योर सिस्टर टू कम इन पॉलिटिक्स जिस किस्म के हालात चल रहे हैं? तो एक तो सियासत का एक अलग एंगल है, एंड देन ये जो एक लेजिस्लेशन हुई है, मेरे ख्याल से आई वुड कंडेम इट। और मुझे अफसोस है कि लेजिस्लेशन नेशनल असेंबली में तो लेजिस्लेशन आ ही नहीं सकती जब तक वो स्टैंडिंग कमेटीज में उसके ऊपर डिलिबरेशन नहीं हुई। तो अगर वो स्टैंडिंग कमेटी में डिलिबरेशन के बाद टेबल हुआ है, तो देन आई एम रियली सॉरी, देन इट मींस दैट हैंड एंड ग्लव बहुत सारे लोग इसमें शामिल हैं। बिल्कुल ठीक। शैला रजा साहिबा, क्या आपको भी लगता है किसी खास मखसूस ग्रुप को खुश करने के लिए काम किया गया है? और हम तो मैडम बेटियों वाले हैं, हमें डर लगता है कि हमारी बेटियों के लिए हम कैसा मुल्क तैयार कर रहे हैं, क्या हमारी बेटियां यहाँ महफूज होंगी नहीं होंगी। जो बातें इस वक्त आयशा साहिबा ने की हैं हरासमेंट के हवाले से, पॉलिटिक्स के हवाले से, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल होना, तो खैर पीटीआई वालों को अच्छी तरह इसके बारे में मालूम पड़ चुका है कि किस तरह होता है। आपकी नज़र में शैला साहिबा ये क्यों किया गया, ये तरमीम क्यों लाई गई? अच्छा, मैं 2-4 बातें करूंगी। पहली बात तो ये कि 27th अमेंडमेंट हरगिज इस तरह की नहीं होगी। अगर होगी कि सदारती निज़ाम लाया जाए। देखिए, आइन के मुताबिक मुल्क में पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम है, यानी पार्लिमानी डेमोक्रेटिक सिस्टम। ठीक, अब मेरे सवाल पे आए मैडम। क्योंकि आपकी पार्टी तो बात भी सियासतदानों से नहीं करना चाहती, उनसे ही करना चाहती है, खुद उन्हें घसीटना चाहती है। मेरे सवाल पे आए ना प्लीज मैडम। मैं आ रही हूँ, प्लीज, ऐसा नहीं है कि मैं उस पर नहीं आऊंगी, मैं बिल्कुल आऊंगी। तीसरी बात यह है कि जो आपने कहा कि जहां हमारा एंड हो रहा है वहां से आपकी शुरुआत होगी। मैं समझती हूँ जहां से हमारी शुरुआत हुई थी और एंड अभी तक नहीं हुआ, वहां पहुंच ही नहीं सकते, क्योंकि हमारे 2 चेयरपर्सन जो हैं उन्होंने इस मुल्क के लिए जान दे दी। हमारे लोगों ने कोड़े खाए, हमारे लोग फांसियों पे चढ़े। वो सूरत हाल तो कहीं भी नहीं है। हद तो ये कि जो आपका 3 साल 8 महीने का दौर था उस तक में जो है, और जहां तक चादर चार दीवारी की बात है, तो हम ये भूल नहीं सकते कि मरियम साहिबा सिंध में थी और आपकी पार्टी के लीडर के साथ उनके होटल में रेड किया गया। तो ये तो हो गई एक अलग दास्तान। अब जो आपने बिल्स की बात की, इसको इस तरह से लीजिए कि स्टैंडिंग कमेटी से आया है, इसमें कुछ बातें थी मुख्तलिफ, जो हाईजैकिंग के सिलसिले में कुछ लोग बेरगमाल हो जाते हैं बट दे कांट प्रूव। तो आप हर एक शख्स को उस खाने में नहीं रख सकते कि जिसकी वजह से वो जो है वो किसी गेम का ना चाहते हुए हिस्सा बन गया।
تو ایک تو یہ بات ہے، اور دوسری بات یہ کہ ضروری نہیں ہے کہ سزائے موت ہو۔ علی گوہر بلوچ صاحب، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ سینسٹیو ایشو کے اوپر آپ تھوڑی روشنی ڈالیے سر پلیز۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ باتوں کی حد تک تو بڑی اچھی باتیں لگتی ہیں کہ آپ خواتین کی جب حرمت کی بات کرتے ہیں، خواتین کی آزادی کی بات کرتے ہیں، خواتین کے تقدس کی بات کرتے ہیں، لیکن جب آپ پولیٹیکل سکورنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان ایشوز کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو بالکل میں جس طرح سے کہ پہلے شیلا رضا صاحبہ نے بتایا، یہ بتائیں کہ اس وقت کس کا دور حکومت تھا جب مریم نواز صاحبہ کے ہوٹل کا دروازہ توڑا گیا تھا اور وہاں پر ان کی مطلب ہے کہ وہ تقدس کو پامال کیا گیا؟ مجھے بتائیں وہ کس کا دور حکومت تھا جب فریال تالپور صاحبہ کو رات کو عید کی رات جو ہے وہ گھر سے گھسیٹ کر جیل کے اندر بند کیا؟ علی گوہر بلوچ صاحب، میرے سوال میں کوئی سیاسی جماعت کا سوال نہیں تھا سر، سوال یہ تھا کہ عام عورت کو برہنہ کرنے پر سر عام پھانسی کی سزا کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں، یہ میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ انہوں نے یہ باتیں کی ہیں۔ ٹھیک سر، آج کی عورت کو جو آج کے درپیش جو عورت کو چیلنجز ہیں اس پر انہوں نے بات کی ہے، تو میں اس کا بھی تو ان کو جواب دینا ہے سر۔ تو یہ مجھے بتائیں کہ جب نواز شریف صاحب کے سامنے ان کی بیٹی کو گرفتار کیا گیا جب وہ ملاقات کے لیے آئی تھی، اور جب مریم صاحبہ کو گرفتار کیا گیا تو ان کی چھوٹی بیٹی بھی پاس تھی جو کہ اس پریشانی میں رونے لگ پڑی، ان کی جو مریم صاحبہ کی بیٹی تھی۔ تو یہ اس وقت یہ ساری ہریسمنٹ کون کرتا تھا اور کون پھیلاتا تھا؟ تو گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بالکل میرا تو بڑا کلیئر کانسیپٹ ہے کہ ہر وہ سزا، ہمارا ملک جو ہے وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، میرا اور آپ کا نالج کم اور زیادہ ضرور ہو سکتا ہے، لیکن بڑی کلیئر بات ہے کہ اگر ہم اپنی سزائیں جو ہیں وہ اپنے اسلامی اصولوں کے مطابق رکھیں، اپنے آئین کے مطابق رکھیں، تو اس کے مطابق اگر کوئی لیجسلیشن ہونے والی ہے تو ضرور اس کو چینج کیا جائے، اگر کسی جگہ پر کوئی کمیاں ہیں تو ان کو دور کیا جائے، اگر کسی جگہ پر زیادتی ہے تو اس کو دور کیا جائے۔ لیکن یہ خواتین کے نام کے اوپر یہ بھاشن دینا کہ آج کی دور حکومت میں کوئی خواتین پر مظالم ہو رہے ہیں، جو خواتین کیل والی لاٹھیاں لے کر دارالحکومت پر حملے کے لیے آ جائیں، جو خواتین جو ہیں وہ قانون کی پامالی کریں، تو پھر ان کو قانون تو فیس کرنا پڑے گا۔ ایک زمانہ تھا پاکستان میں جو سرکاری افسران تھے، بیوروکریٹس تھے، وہ اپنے کالے دھن کو چھپاتے تھے کہ ہمیں کوئی پکڑ نہ لے، کسی کو نظر نہ آئے کہ میں بڑی گاڑی میں گھوم رہا ہوں، کسی کو نظر نہ آئے میں بڑے گھر میں گھوم رہا ہوں، کسی کو نظر نہ آئے کہ میری کتنی پراپرٹیز ہے۔ لیکن آج کل کے دور میں بیوروکریٹس آزاد ہیں، ان کو نہ نیب کا خوف ہے نہ اینٹی کرپشن کا خوف ہے، انہیں معلوم ہے سسٹم کس طرح چلتا ہے اور ان سب کو خوش کر کے چلتے ہیں۔ وہ اس وقت جو سٹیٹمنٹ میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ ملک کے وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی ہے۔ یہ کوئی چھوٹی سٹیٹمنٹ نہیں ہے کہ پاکستان کی پاک سرزمین کو ہماری بیوروکریسی ناپاک کر رہی ہے۔ ناپاک میں کہہ رہا ہوں، جو ورڈ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں یوز کیا ہے وہ اس سے زیادہ گندا ہے۔ علی گوہر بلوچ صاحب، آپ کی پارٹی کے وفاقی وزیر خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں، ہم یہ جانتے ہیں کہ حکومت کو معلوم ہے کہ 22,000 بیوروکریٹس ایسے ہیں جو ڈوئل نیشنل ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں سارے بیوروکریٹس پورچگل میں زمین خرید رہے ہیں اور شفٹ ہونے کی تیاری کر رہے ہیں۔ بیوروکریٹس اپنے بچوں کی شادیوں میں 4 ارب روپے جمع کر لیتے ہیں وصولی کر کے اور باہر ریٹائرمنٹ میں شفٹ ہو جاتے ہیں، زندگی بڑی پرسکون ہوتی ہے۔ بلوچ صاحب، اگر ہمارے وفاقی وزیر دفاع صاحب کو یہ بات معلوم ہے تو پھر وزیر اعظم کو بھی پتہ ہوگی، سپہ سالار کو بھی پتہ ہوگی، کیوں بیوروکریسی کی کرپشن کے خلاف، اس کالے دھندے کے نظام کے خلاف ہم خاموش ہیں؟ ریاست بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ علی گوہر بلوچ صاحب جی بالکل، جس طرح سے خواجہ آصف صاحب نے جو بیان دیا ہے اور جس ٹویٹ کا آپ ریفرنس دے رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب ایک سینئر سیاستدان ہیں اور میں بالکل اس چیز کی ان کو داد دوں گا، میں بھی سلام کروں گا سر انہیں۔ جو چیزیں ہم محسوس کرتے ہیں وہ خواجہ آصف صاحب اکثر کوئی نہ کوئی وہ بات کرتے ہیں سچائی پر مبنی کہ وہ اس کا اظہار کرتے ہیں۔ شاید ہم اور آپ اس طرح سے نہیں کر پاتے جس طرح سے خواجہ آصف صاحب بلنٹلی بات کر جاتے ہیں، لیکن یہ وہ ایک حقیقت ہے جو انہوں نے کسی میرا خیال ہے خاص شخص پر تو الزام نہیں لگایا، ایک طبقے کی بات کی ہے مراد یافتہ، جن کو ہم عرف عام میں اکثر کہتے ہیں کہ اشرافیہ بھی بولتے ہیں اور دیگر الفاظ بھی ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ صاحب نے ان کی بات تو بالکل صداقت پر مبنی ہے اور جو انہوں نے محسوس کیا اس کا انہوں نے اظہار بھی کر دیا، اور یہ نہیں ہے کہ ہر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کا بچا کچا سیاستدان کھاتے ہیں، ان کا بچا کچا سیاستدان کھاتے ہیں۔
وہ سیاستدانوں کے بارے میں بھی انہوں نے بائی اینڈ لارج بات کی ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز، اس میں کسی ایک پارٹی کو انہوں نے نہیں کرٹیسائز کیا. یہ بالکل ٹھیک بات کی ہے خواجہ صاحب کی نے، کہ میں تو ان کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں ایک کارکن کی حیثیت سے، ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے. پر شہباز شریف صاحب اتفاق کرتے ہیں، اگر کرتے ہیں تو وہ کچھ کام کیوں نہیں کرتے اس کے خلاف سر؟ بالکل، اگر خواجہ صاحب نے بات کی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید کام شروع ہو جائے گا. تمام پولیٹیکل پارٹیز انہوں نے ٹویٹ کی ہے، تمام سینئر لیڈرشپ ان کے ساتھ رابطے میں ہوتی. میں بھی خواجہ صاحب سے ضرور کہوں گا کہ اگر آپ نے اس بات کو اٹھایا ہے تو پھر اس بات کو تھوڑا سا جو ہے وہ مطلب ہے کہ اس کو پرسو بھی کرے، اور اس کے لیے کوئی قانون سازی، اس کے لیے کوئی سمجھتا ہوں کہ کوئی اقدام بھی اٹھانے چاہیے. میں آپ کی بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں، ہونا چاہیے. شکریہ سر، شکریہ سر. ابھی تو انہوں نے اظہار کیا ہے، بہرحال خواجہ صاحب سے ملاقات ہوگی تو اس کے بارے میں تو ایک ضرور ان سے کہوں گا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ پارٹی کی لیڈرشپ سے بات کر کے. ویسے آپ اس بات سے بھی اگری کرتے ہیں نا کہ سر اینٹی کرپشن اور نیب نے ان کو پکڑنا چھوڑ دیا ہے، مل گئے ہیں ان کے ساتھ؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر بہت ساری چیزیں ہیں، قانون سازی ہے، دیگر مراحل ہے. دیکھیں، یہ بات یہ ہے کہ جب ہم بیوروکریسی کی بات کرتے ہیں تو اس میں ظاہر ہے کہ جو قانون سازی ہوتی ہے، جو ہمارا پورا نظام ہے وہ عرصہ دراز سے انگریز کے وقت کے قانون سازی طریقہ کار بنا ہوا ہے، جس سے افسر شاہی بنی ہوئی ہے. تو اس نظام میں تبدیلیوں کی ضرورت ہے. وہ مطلب ہے کہ صرف قانون سازی بھی نہیں، اس میں دیگر تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کے سوچنا ہے کہ ان چیزوں سر ایک تبدیلی جو آپ کی حکومت نے جولائی 2025 میں کی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر عائشہ بانو کی طرف بڑھوں گا میں. عائشہ بانو صاحبہ پلیز آپ کی توجہ بھی. 2025 جولائی میں اس حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا فائنانس منسٹری نے، اور اس نوٹیفیکیشن نے 2014 ایک دہائی سے بھی زیادہ پرانا نوٹیفیکیشن وائڈ کینسل کر دیا. 2014 کے جولائی میں ہمارے اسحاق ڈار صاحب جب وزیر خزانہ تھے تو انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ جتنے بھی بیوروکریٹس پرائیویٹ کارپوریٹ کمپنیز کے بورڈ میں جا کے بیٹھتے ہیں وہ ایک سال میں ان سے 10 لاکھ سے زیادہ نہیں کما سکتے. تو اس سال ماشاءاللہ سے الحمدللہ ہمارے بیوروکریٹس بابوؤں کے لیے رستہ موجودہ حکومت نے بھی صاف کر دیا کہ آپ کارپوریٹس اور پرائیویٹ سیکٹر سے بھی جتنا نوٹ چھاپنا چاہتے ہو چھاپ لو بورڈ میں بیٹھ کے. آپ کے اوپر کوئی سختی نہیں ہے کہ آپ ایک سال میں 10 لاکھ کماؤ گے، جتنا کمانا ہے ایک مہینے میں 20 لاکھ کما لو، ہمیں پرواہ نہیں ہے، آپ کما سکتے ہو. تو اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ شاید یہ حکومت چاہتی ہی نہیں ہے کہ بیوروکریسی کے لیے کوئی مشکل کھڑی کرے. ہمیں تو یہ بھی یاد ہے کہ نواز شریف صاحب کا جب آخری دن تھا آفس میں ایز پرائم منسٹر تو انہوں نے جاتے جاتے بھی 2-3 مہینوں کی تنخواہ ایڈوانس میں ان کو گفٹ کر دی تھی کہ میں جا رہا ہوں تو یہ میری طرف سے گفٹ لیتے ہوئے جائیے. میں عائشہ بانو صاحبہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی بیوروکریسی جو رشوت کا دھن بچاتی ہے، کالا پیسہ چھوڑ جاتی ہے پیچھے، وہ سیاستدانوں کو کھانے کو ملتا ہے اور پھر بھی بیوروکریسی کو کوئی لگام ڈالنے والا نہیں ہے. they are untouchables of Pakistan. Why is that? عائشہ بانو صاحبہ سوری. ویسے تو ہماری بڑی کم پوائنٹس پہ کہتے ہیں کہ ایک کنسنسس ڈیولپ ہوتا ہے، لیکن میں بلوچ صاحب کے ساتھ اس بات پہ بالکل ایگری کروں گی کہ بیوروکریسی ایکچولی the thing is that یہ ہمارا جو میڈیول اور وہ انگریزوں کے زمانے کا ایک جو لیجسلیشن ہے اور اسی کے اوپر ان کو جس طریقے سے ان کو پاور دی گئی ہے. دیکھیں وہ اس زمانے میں انگریز ہوتے تھے اور وہ انگریز ایک ڈپٹی کمشنر یا ایک ان کے ہیڈ پہ جو گورنر ہوتا تھا یا جو بھی ہوتا تھا، اینڈ بیسیکلی ان کو انہوں نے اکاؤنٹیبلٹی فری رکھا ہوا تھا کہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی کوئی نہیں کر سکتا. ان کو ایک قسم کا وہ پورا جو پروونس ہوتا تھا یا پورا جو ان کا ایک ایریا ہوتا تھا وہ ان کی انڈر آتا تھا. سو بیسیکلی جو ہماری بیوروکریسی ہے ان کا the reason is that because کوئی سالڈ لیجسلیشن اس معاملے میں نہیں ہوئی. there is no mechanism for accountability. ان کے اوپر کوئی سوال جواب پوچھنے والا نہیں ہے یہ. اور دوسرا انفارچونیٹلی یہ ایک دوسرے کو کور بھی کرتے ہیں. اگر آپ ان کو کہیں کہ بھئی ان کا یہ ایک بیوروکریٹ کا ہی ایک سٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے کچھ عرصہ پہلے 1-1.5 سال پہلے ہماری کوئی کانورسیشن تھی تو انہوں نے کہا کہ بھئی وی آر ٹرینڈ، ہم نے کام نکلوانا ہے اس کی بھی ہماری ٹریننگ، اور اگر ہم نے کام روکنا ہے تو اس کی بھی ہماری ٹریننگ ہے. سو دا تھنگ از دیٹ جو چیز مجھے ریئلائز ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ آئی گیس اٹ از ہائی ٹائم کہ ہم لوگوں کو تھوڑی ذرا وہ انگریزوں کی جو ان کو ایک پاور، اور دیکھیں پھر اس میں ایک آپ جب اتنا ان کو پاور دے دیتے ہیں تو پھر وہ مس یوز آف اتھارٹی بھی ہوگی ان کے اوپر. جب اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی ان سے، جب چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا، ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا، تو پھر تو ظاہر ہے آپ ان کو فری ہینڈ دے رہے ہیں. سو آئی گیس اٹ از
इट इज नाउ हाई टाइम कि हम लोग इसके ऊपर लेजिस्लेशन या उसके ऊपर जरा थोड़ा सा कोई चेंजेस लाएं, तभी इसको मैनेज किया जाएगा. और दूसरी बात ये कि ऑनेस्टली स्पीकिंग आई डोंट लाइक गोइंग बैक टू द सब्जेक्ट अगेन एंड अगेन, लेकिन ये कि हमारी खवातीन को पकड़ना पकड़ दक्कड़, हम लोगों ने किसी मुल्क की चोरी नहीं की, हम लोगों ने पब्लिक की आवाम की चोरी नहीं की, हम लोगों ने चोर नहीं है, ना हम लोगों ने लोगों के पैसे लुटा के बाहर अपने प्रॉपर्टियां बनाई हैं, और ना हमारी पार्टी के वर्कर्स बेचारों की कोई वो है कि वो, लेकिन आप उसको नहीं कंपेयर कर सकते ऐसे लोगों के साथ जो मार धाड़ करके मुल्क का पैसा, अवाम का पैसा लोगों का चोरी करके. सो अकाउंटेबिलिटी तो सबकी होनी है, चाहे मैंने की हो, चाहे वो आपने की हो, चाहे वो किसी ने भी की हो, तो अकाउंटेबिलिटी तो होगी. इट हैज गॉट नथिंग टू डू विद पर्सनल होने की इसमें कोई बात नहीं. अगर कोई चोरी करता है तो आप उसको अगर एक सेकेंड लेट मी फिनिश, अगर आप उसको अरेस्ट करते हैं तो ये हरासमेंट के जिम्मे में नहीं आता. अगर उसने चोरी की है तो चोर चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, उसका पूछा जाएगा. और सेकेंडली जो है, बिल्कुल मैं मानती हूं कि खान साहब और हम लोग बार बार यही बात करते हैं कि हम एस्टेब्लिशमेंट से बैठ के बात करेंगे, क्योंकि ये लोग तो अपनी सीटें नहीं जीत सके. ये तो फॉर्म 47 की हुकूमत बना के बैठे हैं 17 सीटों वाले, वो भी इनकी अपनी सीटें नहीं है, तो वो उनके साथ बात करने का कोई फायदा आपको लगता है कि है? So the thing is that coming back to bureaucracy, बिल्कुल it is high time. अगर हम लोग उनको अभी नहीं वो किया तो दूसरा, then ये एक दूसरे को सपोर्ट भी करते हैं, उसमें अच्छे लोग भी हैं, बट द प्रॉब्लम इज के जो ब्लैक शीप होती है उसकी वजह से बाकी पूरा एक निजाम जो है वो गंदा होने लगता है. बिल्कुल. तो मेरे ख्याल से आई एम श्योर देयर आर पीपल इन ब्यूरोक्रेसी हु आल्सो वांट कि इस तरह की कोई रिफॉर्म्स वगैरह आए, ताकि उसमें अकाउंटेबिलिटी भी हो, चेक एंड बैलेंस भी हो, और उनके ऊपर एक मॉनिटरिंग अथॉरिटी हो जो उनको मॉनिटर भी कर सके और हम पूछ भी सके उनसे सवाल. बिल्कुल ठीक मैडम. सायरा, मेरे साथ शैला साहिबा भी हैं. शैला साहिबा, जो वर्ड ख्वाजा आसिफ साहब ने यूज किया ब्यूरोक्रेसी के लिए, वो मैं टेलीविजन पे यूज करूंगा तो कुछ लोग मुझसे नाराज हो जाएंगे इदारे में, फिर मेरे लिए मुश्किलात होंगी. हम आसान वर्ड ये यूज कर रहे हैं कि पाक सरजमीन को वो नापाक बना रहे हैं, और जो एलिगेशन है कि जो वो काला धन छोड़ते हैं वो सियासतदानों को खाने को मिलता है. हमारे वफाकी वजीर को भी ये बात पता है, पूरे मुल्क को अब ये बात पता है. क्या आपको लगता है इन ब्यूरोक्रेट्स को, जो अनटचेबल्स कहा जा रहा है, जो इतने ताकतवर है जिसकी कोई इंतहा ना, कोई लगाम डाल सकता है, कोई इन्हें कंट्रोल कर सकता है? शैला साहिबा, अगर तो फिर कौन? मैं एक बात कहना चाहती हूँ, इसमें कोई सच वो नहीं है कि इसमें कोई शुबा हो कि 1200-1300 सियासतदान टोटल चारों सूबाई असेंबली मिला के और असेंबली, नेशनल असेंबली और मिला के, और आप ब्यूरोक्रेसी की तादाद देखें, ब्यूरोक्रेसी की जायदादें देखें और सियासतदानों की जायदादें देखें, आपको पता चल जाएगा. और ब्यूरोक्रेसी का काम है कि जिस चीज़ के लिए वो ट्रेंड है उसमें वो सियासतदानों की मदद करे, लेकिन ऐसा नहीं होता है. और बहरहाल जहाँ से भी काम को सीधा करने की कोशिश की जाए बेहतर है. रही बात ये कि वाकई कंपैरिजन मुश्किल है, बिल्कुल मुश्किल है, क्योंकि 11-11 साल रख के अगर हमारे कायदीन के ऊपर कोई आप चीज़ साबित नहीं कर सके और बगैर सज़ा के रखा, और फिलहाल वर्डिक आई तो एक ही सियासतदान के लिए आई, हमारे लोगों के ऊपर बात की गई, लेकिन फरहा गोगी के फ़ोन कॉल जो है वो पकड़े गए कि कितने कैरेट के हीरे चाहिए, तो वाकई कंपैरिजन नहीं बनता. और कंपैरिजन इसलिए भी नहीं बनता कि जान ले ली जाए किसी की, इससे बड़ी कोई बात नहीं होती, लेकिन कहीं भी कहीं इससे आपको 9 मई के वाक़यात नहीं मिलते, और जो इन पर मुकदमात हैं, जो भी ये सब नून लीग या पीपल्स पार्टी की तरफ से नहीं है, हम लोग उसमें कोई पटिशनर नहीं है. आपके ऊपर जो मुकदमात हैं वो उसकी जियो फेंसिंग की गई है, उस पर अदालत जाने, आप जाने, लेकिन हमारे यहाँ से कोई उनको देखने भी नहीं जा रहा है उन मुकदमात को, और ना ही जो है किसी ऑफिसर को या नैब में बैठ के कोई फाइलें देख रहा हो, जैसे शहजाद अकबर देखते थे और एक दिन पहले बताया करते थे. तो वाकई कंपैरिजन तो वही नहीं है. बिल्कुल ठीक. बहुत बहुत शुक्रिया शैला रजा साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया अली गौर बलोच साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आयशा बानो साहिबा. मैं तीनों मेहमानों का बेहद मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ. प्रोग्राम का वक्त तमाम होता है इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इस मुल्क से हर बुराई का खात्मा करे, आमीन, जल्द अज जल्द करे. अपना ख्याल रखिएगा. आई विल सी यू टुमारो. अंटिल देन, अल्लाह हाफिज.